بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا یہ پروگرام پرتگال کے شہر فیرو، یہ اٹلانٹک اوشن ہے، وہاں سے ریکارڈ کر رہا ہوں۔ اس شہر میں ٹریفک کا جو نظام دیکھا ہے بہت اچھا ہے، پارکنگ باقی فیسلٹیز بہت صاف ستھرا ہے، سی فرنٹ بھی بہت صاف ستھرا ہے۔ سچی بات ہے، کل بھی میں نے بات کی تھی کہ اس کو دیکھ کر اپنا وطن یاد آتا ہے۔ ہماری منگلہ جھیل کتنی بڑی ہے، لیکن سوائے منگلہ میں بوٹس کا سسٹم ہے، باقی تو کسی جگہ نہ ڈڈیال ہے، نہ چکسواری ہے، نہ اسلام گڑھ ہے، کوئی جگہ ہے ایسی کہ سیاحوں کو انٹرٹین کیا جا سکے۔ اور یہ ستم ظریفی ہے ہماری حکومتوں کی، نااہلی ہے کہ لٹھوا یہاں برج 18 سال سے زائد عرصہ بھی وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکا۔ اور یقیناً ہم جو اوورسیز کے لوگ ہیں، ہمارا یہ کنسرن ہے اور مطالبہ بھی ہے کہ اس پل کی جلد از جلد تکمیل کی جائے۔ پاکستان میں سپریم کورٹ میں یہ جو معاملات ہو رہے ہیں، سچی بات ہے، ہم اوورسیز میں بسنے والے بڑے نالاں ہیں اس بات سے۔ کبھی ایک بینچ بنتا ہے، کبھی دوسرا بنتا ہے، اور ججز صاحبان سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف ریمارکس دیتے ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ اگر ہم بینچ کو ہی نہیں مانتے تو اس کے فیصلے کو کون مانے گا۔ اس ساری صورتحال میں لگتا تو یہی ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور کچھ جج صاحبان اپنی مرضی کا فیصلہ مسلط کرنا چاہتے ہیں، اور جس طرح قاضی فائز عیسیٰ اور باقی ججز نے اختلاف کیا ہے، اس سے بہتر ہے کہ چیف جسٹس اپنے گھر چلے جائیں عزت کے ساتھ۔ چونکہ پاکستان میں انصاف ہوتا نظر نہیں آ رہا، یہ سارا سیاسی موٹو جو اقدام ہے یقیناً اس کو تحسین کی نظر سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ پاکستان میں جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے پاکستان کے معاشی جو حالات ہیں وہ بھی خراب ہے۔ ہم دعا گو ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہو، پاکستان کے استحکام، پاکستان کے مالی استحکام کے لیے کام کرے۔ رہا مسئلہ آزاد کشمیر کا، تو وہاں بھی معاملات کچھ اچھے نہیں ہیں، مختلف قسم کی قیاسرائیاں بھی ہو رہی ہیں، معاملات بھی ہیں، لیکن کسی اور دن کے لیے اس کو اٹھائے رکھتے ہیں۔ آج مختصر سا یہی پروگرام ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ شہر جس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے، اس کی کشادہ سڑکیں ہیں، پارکنگ ہے، سائڈ میں سروس روڈ ہے، یہ بہت مختلف ہے ہمارے برمنگھم اور یو کے سے۔ صفائی کا بہترین انتظام ہے، ساری فٹ پاتھس جو ہے صاف ستھری ہیں، سائڈ بھی صاف ستھری ہیں، ساری بلڈنگز جو ہیں ان کو نیم سفید رنگ کیا گیا ہے۔ بڑے بڑے ٹاور بلاک ہیں جن میں ہوٹل بھی ہیں، اپارٹمنٹ بھی ہیں، اور سڑکوں کے درمیان کھجور کے درخت ہیں، باقی درخت ہیں، بہت اچھا لگتا ہے۔ سی فرنٹ جو ہے وہ بھی بڑا صاف ستھرا ہے۔ تو انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔